السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد کاظم۔ کراچی کی دیواروں پہ آپ لوگوں نے بہت ساری ایسی ایڈورٹائزمنٹ دیکھی ہوگی جس میں لکھا ہوا ہوگا پیٹر بنگالی اور جنید بنگالی، محبوب آپ کے قدموں کے اندر، رشتوں کی بندے، 24 گھنٹوں کے اندر تعویذ کا اثر، بنگالی بابا اور پتہ نہیں بہت سارے فضول قسم کے باباؤں کی ایڈورٹائزمنٹ لگی ہوئی ہوگی، اور نیچے لکھا ہوتا ہے ماہر عملیات۔ آپ لوگوں کو بتائیں کہ ان کے نام سے ہی پتہ چل رہا ہے کہ یہ کوئی غیر مسلمان ہے، اور غیر مسلمان عملیات کیا قرآن کا عملیات تھوڑی کریں گے، یہ کوئی یقیناً جادو اور ٹونا کریں گے۔ تو میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ان جادوگروں کی بات کی تصدیق کرتا ہے اس نے شریعت محمدی کا انکار کر دیا، یعنی کہ ڈس اون کر دیا کہ میں شریعت محمدی کو نہیں مانتا۔ اور ایک اور بات بتا دوں کہ ایک اور حدیث میں ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بھی ان پامسٹ ان جادوگروں کے پاس جاتا ہے اس کی 40 دن تک نماز قبول نہیں ہوتی ہے۔ آپ تمام لوگوں سے درخواست ہے کہ جہاں پہ بھی آپ کو اس طریقے کی کوئی ایڈورٹائزمنٹ نظر آئے یا تو اس کو ریموو کرے اور اس کی جگہ کے اوپر کوئی نہ کوئی حدیث رسول لگا دیں تاکہ لوگ ان جاہل جادوگروں کے چنگل میں نہ پھنسیں۔ اگر آپ کو یہ ہماری کاوش پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے، اور ہاں ہمارا چینل تھنکرسٹاک کے نام پہ سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔